حضور سيدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا سچا صوفی وہ ہے اپنے تصوف میں کہ جو اللہ کے ہر غیر سے دل کو صاف کر دے، یعنی کوئی ایسی چیز اپنے دل میں نہ رہنے دے جو اللہ کی یاد کو کمزور کر دے اور اللہ سے دور کر دے.